अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज फिर एक बहुत अच्छी न्यूज़ लाया हूं आपके लिए, इन्फॉर्मेशन लाया हूं। जो लोग यूरोप जाने के ख्वाहिशमंद हैं और वीज़े के ऊपर, मतलब वर्क वीज़े के ऊपर, जो कि वहाँ जाके उनको काम तलाश नहीं करना पड़ेगा, रोमानिया ने फिर एक बार इनको अर्जेंट जो है वो ज़रूरत पड़ी है लेबर की। तो उन्होंने फिर कहा है जी हमें लेबर चाहिए, लोग चाहिए, वर्कर चाहिए। इसकी डिटेल क्या है, कौन कौन से वर्कर चाहिए, सैलरी कितनी होगी, बाकी के मामलात जो हैं वो कैसे होंगे, तो वो सारी डिटेल मैं इस वीडियो में आपको दूंगा। डिटेल देने से पहले जो नए आने वाले हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर लें। जो पुराने हैं, जिन्होंने मुझे लाइक और सब्सक्राइब किया हुआ है, हर वीडियो को लाइक करते हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। दिल से दुआएं उनके लिए, सबके लिए वैसे तो दुआएं होती हैं। बहरहाल चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। अच्छा जी, इनको फिर जो ज़रूरत पड़ी है अपने वर्कर के लिए, क्यों इनकी वर्कर की ज़रूरत पड़ती है कि एक तो ये आने वाला है रोमानिया शेंगन के अंदर, बहुत उम्मीद है शेंगन के अंदर आ जाएगा, जिसकी वजह से अपनी डेवलपिंग जो है ना वो बहुत तेज़ी से, बड़ी स्पीड से कर रहे हैं। हर चीज़ में जो है वो अब आगे निकलने की जो है ना वो कोशिश रोमानिया की है। सैलरीज़ भी इन्होंने काफ़ी अच्छी की हैं। बहरहाल ये जो इस वक्त डिमांड उनको दरकार है, उनको ज़रूरत है जिन जिन लोगों की, वो मैं आपको कैटेगरी बता देता हूँ। इससे पहले, कैटेगरी बताने से पहले ये ज़हन में रखिए, आपका 2 बार इंटरव्यू होगा और आपको कम से कम इतनी इंग्लिश आनी चाहिए कि आप उस इंटरव्यू में दूसरे की बात को समझ सकें और अपना सही जवाब जो है वो दे सकें। 2 बार क्यों होगा? एक बार लेगी आपसे एक एजेंसी जो आपको भेजेगी, जिनके पास ये वर्क परमिट आए हैं। एक बार तो वो लेगी, उनकी टीम लेगी, जूम के ऊपर आपका इंटरव्यू होगा। वहाँ पे आप जो गलती करेंगे, आपकी गलती को वो सुधारेंगे, आपको वो तैयार करेंगे इंटरव्यू के लिए। दूसरी मर्तबा आपका इंटरव्यू होगा एम्बेसी के अंदर, ताकि जब आप वो वाला इंटरव्यू दें वहाँ पे आप गलती ना करें और आपको वीज़ा मिले। ये तो हो गई एक बात। अब चलते हैं कि इनको कौन कौन से लोग चाहिए रोमानिया के अंदर। ट्रेड, सबसे पहले इनको चाहिए जी बाइक राइडर। बाइक राइडर की इनको ज़रूरत है। सैलरी भी मैं बताता हूँ, सब्र करें, सैलरी भी बताता हूँ। सैलरी भी अच्छी है इनकी, अब आहिस्ता आहिस्ता अच्छी, आगे भी अच्छी होगी। बाइक राइडर चाहिए, जनरल वर्कर्स चाहिए, जनरल वर्कर के साथ साथ उनके हेल्पर भी चाहिए। लेकिन ये याद रखिए कि ये कभी मत सोचिए कि मैं हेल्पर हूँ और मुझे इंग्लिश नहीं भी आती तो चल जाएगा। अपने ख़यालात जो हैं ना वो अपने पास से ही बातें मत बनाया करें आप, जो हकीकत होती है उसको अपनाया करें। जनरल वर्कर और हेल्पर चाहिए। इसके अलावा कंस्ट्रक्शन लेबर चाहिए। कंस्ट्रक्शन लेबर के अंदर इनको उसका भी जो है वो हेल्पर चाहिए। कंस्ट्रक्शन लेबर के अंदर भी हेल्पर चाहिए। 3 चीज़ें हो गई। स्किल्ड वर्कर चाहिए। स्किल्ड वर्कर आपको पता ही है कौन से स्किल्ड वर्कर होते हैं। इसके अलावा इनको कंस्ट्रक्शन स्किल वर्कर एंड हेल्पर ये भी चाहिए। कंस्ट्रक्शन की फील्ड जो है आपको मालूम होगा कि बहुत बड़ी फील्ड है। इसके अंदर बहुत कुछ आता है। कारपेंटर भी आते हैं इसमें प्लम्बर भी आते हैं, इसमें वेल्डर भी आते हैं, इसमें ड्राइवर भी आते हैं, इसमें बहुत कुछ आता है।
کنسٹرکشن کی فیلڈ جو ہے یہ چھوٹی سی فیلڈ نہیں ہے، بہت بڑی فیلڈ ہے. ہر آدمی کنسٹرکشن کے کام میں فٹ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی، اس کی ایج جو انہوں نے بتائی ہے کم سے کم 20 ایئر اور زیادہ سے زیادہ 50 ایئر. 20 to 50 والے جو لوگ ہیں وہ چلیں گے. اس کے اندر کنٹین کے اندر بھی کام ہے، کنٹین ریسٹورانٹ وغیرہ اس کے اندر بھی جابس ہیں، ویٹر کی جابس ہیں، کوک کی جاب ہیں، اس قسم کی بھی جابس ہیں. جیسا کہ میں نے کہا کہ جو یہ کنسٹرکشن ہے یہ بہت بڑا شعبہ ہے ایک. اس کی جو سیلری ہے یہ سٹارٹ میں آپ کی سیلری جو ہوگی کم سے کم 550 یورو سے لے کر 1000 یورو تک آپ کی سیلری ہو سکتی ہے، آپ کے اسکل کے حساب سے، آپ کی جاب کے حساب سے، اور پلس آپ کا جو ہے اوور ٹائم ہے. اچھا، اوور ٹائم کے لحاظ سے میں آپ کو ایک چیز بتا دوں. اوور ٹائم سیٹرڈے اینڈ سنڈے جو ہے نا آپ کا فری ہوتا ہے، 8 گھنٹے ڈیوٹی ہوتی ہے. اور اگر آپ میں ہمت ہے، آپ ینگ ہیں، تو آپ اوور ٹائم بھی کر سکتے ہیں وہیں پہ. اور اگر آپ باہر کہیں 4 گھنٹے، 3 گھنٹے، 2 گھنٹے، 6 گھنٹے، 8 گھنٹے کام کر سکتے ہیں تو وہ بھی آپ کیجئے. وہ ورک جو آپ کا اوور ٹائم ہوگا اس سے زیادہ آپ کے پیسے وہاں پہ بنیں گے. بہت سارے کام ہیں، اور کوئی کام نہیں اگر آتا آپ کو تو بائک چلانی آتی ہے، بائک کے اوپر جو ہے آپ فوڈ ڈلیوری کا کام کر سکتے ہیں. بہت سارے ایسے کام ہیں جو آپ کر سکتے ہیں اگر آپ کے پاس کوئی اسکل نہیں ہے تو. کوئی ہینڈ ورک کا کام آپ جانتے ہیں وہ بھی پرائیویٹ آپ کر سکتے ہیں. الیکٹریشین کی بھی ضرورت ہے، اس کمپنی کو بھی ضرورت ہے الیکٹریشین کی، اور باہر بھی ہمیشہ ضرورت ہوتی ہے ان چیزوں کی. ٹھیک ہے، بہت سارے ایسے شعبے جو ہیں نکل آتے ہیں کام کے لیے. اچھا جی، اس کے علاوہ اب آ جاتی ہے باری کہ آپ کو پیپرز جو ہیں وہ کون کون سے چاہیے. اس کے اندر بینک سٹیٹمنٹ آپ کو نہیں چاہیے. سب سے پہلی بات جو سب سے زیادہ مسئلہ ہوتا ہے بینک سٹیٹمنٹ کا، اس کام کے لیے آپ کو، اس ورک پرمٹ کے لیے بینک سٹیٹمنٹ آپ کو نہیں چاہیے. ایک عدد پاسپورٹ چاہیے، CNIC کی کاپی چاہیے، مدر CNIC جو ہے اس کی کاپی چاہیے مدر کی. اس کے علاوہ پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ چاہیے آپ کو. فوٹو 4 عدد فوٹو چاہیے. بیک گراؤنڈ جس کی ہے وہ وائٹ ہونی چاہیے، جیسے یہ پیچھے دیوار آپ وائٹ دیکھ رہے ہیں، اس قسم کی بیک گراؤنڈ جو ہے وائٹ ہونی چاہیے. اگر آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے اسکل کا تو اس کا سرٹیفکیٹ چاہیے، لیبر کا نہیں چاہیے. اسکل لیبر، اگر آپ اسکل ہیں کسی کام کے اوپر، آپ کو کام آتا ہے، اس کے سرٹیفکیٹس چاہیے آپ کو. اگر آپ نے اس کا اپلائی کرنا ہے تو تب چاہیے، ورنہ نہیں چاہیے. اگر آپ نارمل ایک لیبر کے اوپر جا رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کو سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے، لیکن باقی چیزوں کی ضرورت اس کے اوپر ہے. اچھا جی، اس کے بعد جو ہے آپ کو چاہیے برتھ سرٹیفکیٹ. آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ کے بعد آپ کو چاہیے FRC، اور FRC کے بعد آپ کو چاہیے پولیس سرٹیفکیٹ. ایک کریکٹر سرٹیفکیٹ پولیس کا، ایک پولیس سرٹیفکیٹ کہ آپ کے اوپر کوئی کریمنل کیس نہ ہو. یہ چیزیں تمام کی تمام آپ کو چاہیے اس ویزے کے لیے. اس ویڈیو کے حوالے سے، اس ورک پرمٹ کے حوالے سے اگر آپ کو کچھ جاننا ہے تو آپ میرے انسٹا پہ رابطہ قائم کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ میں ڈسکرپشن میں ہمیشہ بتاتا ہوں کہ میرا انسٹا ID جو ہے وہ ڈسکرپشن میں ہوتا ہے. اور اب ایک نیا سلسلہ بھی میں نے سٹارٹ کیا ہے آپ کی آسانی کے لیے، آپ کی سہولت کے لیے. میں نے ایک واٹس ایپ گروپ جو ہے وہ بھی کریٹ کیا ہے، جس سے آپ کو ایوری ڈے
انفارمیشن ملتی ہے. جو بھی نیا ویزا، نیا ورک پرمٹ، کوئی بھی ایسی چیز آتی ہے تو میں اس میں براڈ کاسٹ کر دیتا ہوں. وہ براڈ کاسٹ چل پڑتی ہے اور آپ سب کو مل جاتی ہے. اس لیے آپ وہ میرا جو انسٹا واٹس ایپ کا جو گروپ کا ہے لنک، وہ بھی میں بیچ میں ڈال دیتا ہوں ڈسکرپشن میں، اس کو بھی جوائن کر لیں، آپ کا اس میں فائدہ ہے. تو مجھے امید ہے میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور یہ بھی امید رکھتا ہوں کہ آپ اس ویزے سے فائدہ اٹھائیں گے. تو باقی جو بھی آپ کو جاننا ہو اس ویزے کے بارے میں، اس ورک پرمٹ کے بارے میں، جیسے کہ میں نے بتایا، آپ رابطہ قائم کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعا میں یاد رکھیے. انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.